हेलो जिक्स, कैसे हैं आप सब। आज 2021 की सबसे इंपॉर्टेंट एपिसोड के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं उसका ताल्लुक डायरेक्टली हमारे फ्यूचर से है, तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बदकिस्मती से हमारे यहाँ जो लोग हैं उनको वो ज़्यादातर इस बात को सीरियसली लेते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है। इवन मैं कहूँगा कि गवर्नमेंट लेवल पर भी इतनी ज़्यादा सीरियसनेस नहीं दिखाई जाती डेटा प्रोटेक्शन के हवाले से। हम ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे, तो आपने ये ज़रा गौर से इस डिस्कशन को सुनना है। एक तो हम ओवरऑल अपनी जो डेटा प्राइवेसी की पॉलिसीज़ हैं उन पर बात करेंगे, और दूसरा जो व्हाट्सएप ने अभी रिसेंटली अपनी जो प्राइवेसी पॉलिसी, डेटा प्राइवेसी पॉलिसी को अपडेट किया है, उस हवाले से भी देखेंगे। काफ़ी ज़्यादा शोर मचा हुआ है मार्केट में उस हवाले से, और हम आज क्लियर अंडरस्टैंडिंग हासिल कर लेंगे इंशाल्लाह इस वीडियो के एंड तक कि ये जो कंपनीज हैं सारी टेक जायंट्स, ये कितना हमारा डेटा इकट्ठा कर रहे हैं और किस किस तरह इसको यूज़ किया जा रहा है। मतलब ये पॉजिटिव वे में भी हो सकता है और नेगेटिव वे में भी। मेरे हिसाब से आने वाले दिनों का ये सबसे अहम और सबसे कॉम्प्लिकेटेड मसला है। तो व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी का हम सबको पता है कि इस वक्त काफ़ी लोग इसको रिपोर्ट कर रहे हैं कि 8 फरवरी तक उन्होंने आपको मौका दिया है कि आप उनकी जो प्राइवेसी पॉलिसी है उसको एक्सेप्ट कर लें, नहीं तो आपका जो व्हाट्सएप है वो बंद हो जाएगा। कई जगह पर तो ये भी कहा जा रहा है कि वो डिलीट कर दिया जाएगा आपका व्हाट्सएप, लेकिन ऐसा नहीं है। मैंने सुना है उसका कोई ऑफिशियल था व्हाट्सएप का, उसने ये कन्फर्म किया कि डिलीट नहीं होगा आपका अकाउंट, आपको मज़ीद सोचने का मौका दिया जाएगा 8 फरवरी के बाद भी। मतलब आप उसको यूज़ नहीं कर सकेंगे 8 फरवरी के बाद। और जब आप इसको प्राइवेसी जो इनकी जो भी पॉलिसीज़ हैं, डेटा प्राइवेसी पॉलिसी, जब आप उसको एक्सेप्ट करेंगे तब आप उसको यूज़ करने के काबिल भी हो जाएंगे। अब इसमें जो सबसे ज़्यादा शोर जो मचा हुआ है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिस्कशन हो रही है, जो पैनिक क्रिएट हो रहा है लोगों में, वो ये कि व्हाट्सएप अब अपना डेटा फेसबुक के साथ भी अब शेयर करने वाला है। ना सिर्फ फेसबुक के साथ बल्कि फेसबुक की जितनी भी कंपनीज़ हैं, जितने भी इनके ब्रांड्स हैं, उनके साथ भी। तो इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग सामने आ रही हैं, कुछ मिसकंसेप्शंस भी हैं जिनको समझना बहुत ज़रूरी है, और वो हम अभी समझने वाले हैं। हम सबको पता है कि व्हाट्सएप अपनी एंड टू एंड इंक्रिप्शन के हवाले से काफ़ी ज़्यादा मशहूर है। काफ़ी ज़्यादा इसकी तारीफ़ की जाती है कि जी हमारी जो कॉल्स हैं और हमारी जो चैट्स हैं व्हाट्सएप के ऊपर, वो कहीं भी कोई भी उसको एक्सेस नहीं कर सकता। इवन कि खुद फेसबुक और व्हाट्सएप भी, मतलब वो किसी के साथ भी शेयर नहीं की जा सकती। इसी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोग इस पर एतबार भी करते हैं। और अब इस वक्त मार्केट में ये बात चल रही है कि जी अब हमारी जो फेसबुक, जो हमारी व्हाट्सएप की चैट्स हैं, जो हमारी कॉल्स हैं, जो हम उस पर चीज़ें शेयर करते हैं, जो गंदे जोक्स हम शेयर करते हैं अपने दोस्तों के साथ या अपने जानू के साथ, जो भी हमारी मैसेजिंग हो रही होती है, अब वो भी दुनिया के सामने आ जाएगी। कुछ इस तरह की बातचीत हो रही है, ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं है। और बल्कि इवन ये भी नहीं है कि वो चैट्स इवन फेसबुक तक वो भी शेयर नहीं की जा सकती। मसला इसमें क्या है फिर? मतलब बहुत ज़्यादा इसमें वावेला क्यों मचाया जा रहा है? इवन हमने देखा कि टर्की के जो प्रेसिडेंट हैं उर्दगान, उन्होंने भी अपनी आवाम को ये कहा है कि आप व्हाट्सएप को यूज़ करना छोड़ दें। तो मतलब इसमें मसला क्या है? अगर हमारी जो कॉल्स हैं, हमारे जो मैसेजेस हैं, अगर वो फेसबुक के साथ नहीं शेयर हो रहे और ना वो फ्यूचर में करने का इरादा रखते हैं। और इसमें एक और इंटरेस्टिंग चीज़ ये भी है कि व्हाट्सएप तो कुछ ज़रूरी डेटा फेसबुक के साथ ऑलरेडी शेयर कर रहा है, उसमें आपकी कॉल्स वगैरह नहीं है। वो मैं अभी बताता हूँ कि वो क्या डेटा है। तो मतलब फिर मसला क्या है? अब नया क्या है इस प्राइवेसी पॉलिसी में? इस प्राइवेसी पॉलिसी में व्हाट्सएप ने आपको कई चीज़ें खुलकर एक्सप्लेन कर दी हैं कि व्हाट्सएप ऑलरेडी फेसबुक के साथ क्या क्या शेयर कर रहा है, जो कि 2016 से हो रहा है। 2014 में जब इन्होंने एक्वायर किया था ना व्हाट्सएप को, तो इन्होंने कहा था हम बेयर मिनिमम चीज़ें लेंगे, फेसबुक को देंगे। मतलब फेसबुक ने खुद कहा था कि हम व्हाट्सएप से बहुत ज़्यादा डेटा नहीं लेंगे, लेकिन 2016 में ये पता चला था कि वो काफ़ी ज़्यादा डेटा प्रोवाइड कर रहे हैं फेसबुक को। फिर याद रखिए, चैट्स वगैरह नहीं वो दे रहे, वो क्या दे रहे हैं वो हम अभी डिस्कस करते हैं। और अब जो मेन डिफरेंस आया ना, पहले वो सिर्फ शेयर कर रहे थे व्हाट्सएप का इंपॉर्टेंट डेटा किसी भी यूज़र का, अब उस डेटा को वो यूज़ करेंगे। अब सबसे पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि वो क्या डेटा है, वो कौन कौन से चीज़ें हैं जो व्हाट्सएप ऑलरेडी फेसबुक के साथ शेयर कर रहा है, जो इन्होंने इस प्राइवेसी पॉलिसी में एक्सप्लेन किया है। अब इन चीज़ों में है आपका फ़ोन नंबर, आपका व्हाट्सएप के लॉग्स, यानी कि आप कितनी देर तक व्हाट्सएप को यूज़ करते हैं, बेसिकली आपके यूजेज पैटर्न्स,
آپ کس ٹائم پر آتے ہیں, آپ کے کیا بیہیویئرز ہیں, اس کے علاوہ آپ کے دوسروں سے انٹریکٹ کرنے کے جو پیٹرنز ہیں. مطلب لوگ نہیں سمجھ سکتے, لیکن ڈیٹا اکٹھا کرنے والوں اور ڈیٹا کو ڈیزائن کرنے والوں کو پتہ ہے کہ یہ کتنی امپورٹنٹ چیزیں ہیں. اس کے علاوہ آپ کا کنیکشن, آپ کے کنیکشن کی اسٹرینتھ, آپ کی لوکیشن, اس کے علاوہ آپ کا آئی پی ایڈریس, آپ کی لینگویج, آپ کا ایریا, یہ سب چیزیں واٹس ایپ آلریڈی دے رہا ہے فیس بک کو. مطلب ہم سب کو پتہ ہے کہ واٹس ایپ فیس بک کے مقابلے میں ایک بہت زیادہ پرسنلائز پلیٹ فارم ہے. یہاں پر آپ کی جو پرسنل انفارمیشن ہے وہ بہت زیادہ ہے فیس بک کے مقابلے میں. اس کے علاوہ آپ کون سا آپریٹنگ سسٹم یوز کر رہے ہیں, آپ کے براؤزر کی ڈیٹیلز, آپ کی کوکیز, جن کے تھرو پتہ لگتا ہے کہ آپ نے کن کن ویب سائٹس کو وزٹ کیا ہے, اور اسی بیس پر پھر جب آپ سرچ کرتے ہیں تو وہ سارا جو انٹیگریٹڈ پیٹرن ہوتا ہے, مطلب اگر آپ نے گوگل پہ کچھ سرچ کیا نا تو آپ کو پتہ ہے اگلے دن فیس بک پر اس کے ایڈ آ رہے ہوتے ہیں. تو یہ سب کوکیز کی بدولت ہوتا ہے جو یہ اکٹھا کرتی ہیں یہ ساری ایپس. ایک دوسرے سے انہوں نے معاہدے کیے ہیں. بیسیکلی ہمارے جو سارے انٹرسٹ ہیں, ہمارے لائکس اور ڈس لائکس وغیرہ, اگر آسان الفاظ میں بات کی جائے. اس کے علاوہ آپ کا ٹائم زون. اس کے علاوہ اب پاکستان میں تو ابھی فیس بک اور واٹس ایپ نے اپنا پیمنٹ سسٹم نہیں نکالا. جن ملکوں میں یہ پیمنٹ سسٹم ہے وہاں پر ان کی یوزر کی پوری جو پیمنٹ کی ڈیٹیلز ہیں, ٹرانزیکشن کی ڈیٹیلز ہیں, وہ بھی اب شیئر ہوں گی فیس بک کے ساتھ, یا آلریڈی ہو رہی ہیں. تو بیسیکلی اب کیا فرق آیا کہ شیئر تو یہ ساری چیزیں جو میں نے آپ کو بتائیں, صرف آپ کی پرسنل چیٹ کے علاوہ یہ باقی ساری امپورٹنٹ چیزیں فیس بک کے ساتھ شیئر ہو رہی ہیں. اور اب کیا چینج آیا کہ اب وہ یوز بھی کی جائیں گی. کس طرح, اب ہم وہ آپ کو بتاتے ہیں. اب فیس بک کا یہ پلان ہے کہ مزید ٹارگیٹڈ ایڈز آپ کو دکھائے جائیں گے, اور ہو سکتا ہے فیوچر میں وہ ایڈز واٹس ایپ پر بھی لگیں گے. لیکن ابھی انہوں نے خود کہا کہ ابھی ہمارا کوئی ایسا پلان نہیں ہے, لیکن فیوچر میں واٹس ایپ پر بھی آپ کو ایڈز کی جو بمبارڈمنٹ ہے وہ دیکھنے کو مل سکتی ہے. مطلب بہت زیادہ پرسنلائز ٹارگیٹڈ ایڈز. اب ایک عام بندہ یہ سوچتا ہوگا کہ یار یہ جو ساری چیزیں ہیں, مطلب یہ ساری جو میں نے گنوائی ہیں, آپ کے یوزیج پیٹرنز, آپ کی لینگویج, آپ کا ٹائم زون, آپ کے لائکس ڈس لائکس وغیرہ, یہ سب کچھ یہ مطلب فیس بک لے کر کیا کر لے گا, یہ تو پہلے ہی لے رہا تھا. مطلب اس میں مجھے کیا فرق پڑتا ہے, میری تو چیٹس تو محفوظ ہے نا, میں جس سے بھی جو بھی گندی یا اچھی باتیں کہہ رہا ہوں وہ تو نہیں کوئی پڑھ سکتا. سب سے بڑا مسئلہ یہاں پر ہی آتا ہے. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں نا کہ یہ چیز اتنی خطرناک نہیں ہے, اب میں تھوڑا سا ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ یہ کیسے خطرناک ہو سکتی ہے. اب فیس بک صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یار ہم یہ سارا ڈیٹا کیوں کلیکٹ کر رہے ہیں, تاکہ اس سے ہمارے اپنے جو انٹرنل سسٹم ہے اس کی انٹیگریشن بہتر ہو سکے, اور ہماری جو سروسز ہیں وہ مزید امپروو ہو سکیں. اور یہ چیزیں امپروو ہوں گی تو آپ کی سیکیورٹی میں بھی اضافہ ہوگا. مطلب آپ کی جو اکاؤنٹ کی سیکیورٹی ہے, آپ کی ڈیٹا کی سیکیورٹی ہے, وہ ہم بہتر انداز میں کر سکتے ہیں اگر ہم یہ سارا سسٹم کو انٹیگریٹ کر دیتے ہیں. بیسیکلی ان کا پلان یہی ہے کہ یہ ساری چیزوں کو انٹیگریٹ کر دیا جائے چائنا کے ماڈل پر. چائنا میں جو وی چیٹ ہے, اگر آپ میں سے کوئی چائنا میں رہا ہے تو اس کو پتہ ہے کہ وہاں پر جو سوشل میڈیا ہے, جو پیمنٹس ہیں, اور آپ کی جو چیٹس ہیں, اور آپ کی جو ساری ڈیجیٹل زندگی ہے, وہ جو اس کے لیے پرائمری ایپ ہے وہ ہے وی چیٹ. اب بیسیکلی وی چیٹ والی حرکت ہی کرنے والا ہے فیس بک. فیس بک اپنی یہ جتنی بھی, یہ کیوں انہوں نے ایکوائر کی تھی واٹس ایپ, انہیں پتا تھا بہت زیادہ پرسنلائزڈ ایک ایپ ہے جس میں بہت زیادہ انسان کا ڈیٹا ہمیں مل سکتا ہے, جو میں نے آپ کو ابھی بتایا, فون نمبر وغیرہ, اس کے پیٹرنز وغیرہ. تو انہوں نے کہا کہ اس سے بہت زیادہ, انہوں نے فیوچر کا سوچا کہ اس سے کتنا زیادہ ڈیٹا ہمارے پاس آئے گا واٹس ایپ کے تھرو. تو واٹس ایپ, انسٹاگرام, اس کے علاوہ ان کی اور بھی ٹیکنالوجیز ہیں, فیس بک ہے, یہ اب کیا کرنے والے ہیں, جو ایڈز ایکسپیرینس ہے اپنے ایڈز کے, وہ مزید بہتر طریقے سے کمپنیز کو بیچیں گے, ہمارا ڈیٹا بیچیں گے. اور اس حوالے سے کمپنیز کو کیا فائدہ ہوگا, جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں جو کہ بہت زیادہ پروڈکٹس اپنی ہمیں بیچنا چاہتی ہیں, ان کو بہتر ڈیٹا ملے گا. اور جب اسپیسیفک ڈیٹا آپ کو ملتا ہے تو آپ کی جو ایڈ ٹارگیٹنگ ہوتی ہے وہ بھی مزید بہتر ہو جاتی ہے. مطلب مزید ٹارگیٹڈ ایڈز وہ ہمیں دیکھنے کو ملیں گے. مطلب ہم اپنی زندگیوں میں ہی کیا جسے کہہ سکتے ہیں کہ لمیٹڈ ہو جائیں گے اس ورچوئل ورلڈ میں. یہ لائن آج کل کافی شیئر ہو رہی ہے سوشل میڈیا پر کہ وین یو آر یوزنگ اے سروس فار فری یو آر دا پروڈکٹ, آپ پروڈکٹ بن جاتے ہیں. میں سوچتا تھا آج سے 3-4 سال پہلے, جب زیادہ اتنی نالج نہیں تھی, میں کہتا تھا یار واٹس ایپ کتنا فرشتہ ہے,
فری ہمیں موقع دے رہا ہے, آڈیو کالز بھی کرو, چیٹ بھی کرو, ویڈیو کالز بھی کرو. یار یہ کتنے اچھے لوگ ہیں, یہ پیسے بھی نہیں چارج کرتے سوائے ہمارا جو منتھلی انٹرنیٹ بل ہوتا ہے. تو اب ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ اب کتنا زیادہ ہمارے ڈیٹا کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے, آپ کے ڈیٹا کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے, میرے ڈیٹا کے ساتھ, ہمارے رشتہ داروں کے ساتھ, جتنے لوگ یہ ایپس یوز کرتے ہیں. بے شک ہمارا پرائم منسٹر ہے, چاہے ہمارا بے شک ISI کا چیف ہے, چاہے آرمی چیف ہے, اگر وہ یہ سروسز یوز کر رہا ہے اس کی ایک پروفائل بن رہی ہے ان کے ڈیٹا سینٹرز میں. یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اب میں مزید آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. ہم بہت زیادہ ایکشنز کرتے ہیں انٹرنیٹ پر ڈیلی کی بیسس پر ہمارے ایکشنز ہوتے ہیں جس کی بیسس پر کچھ انفارمیشن سٹور ہو رہی ہوتی ہے ان کے ڈیٹا سینٹرز میں. ہم جو چیزیں لائکس کرتے ہیں, ہم جو چیزیں ڈس لائکس کرتے ہیں, ہم کس چیز کو ہم نے فالو کیا ہوا ہے, ہم نے کس میوزیکل بینڈ کو ہم سنتے ہیں, کون سے ہم ڈراماز دیکھتے ہیں, کون سے برانڈز کلودنگ برانڈز ہمیں پسند ہے, کس قسم کی ہم گھڑیاں پہنتے ہیں, یہ سب کچھ چیزیں یہ ان کو پتہ لگتا جا رہا ہے. ہماری پولیٹیکل انٹرسٹ کیا ہے, ہمارے ریلیجس بلیفز کیا ہیں, یہ سب کچھ ہم مطلب کہیں نہ کہیں ایکسپریس کر رہے ہوتے ہیں انٹرنیٹ پہ. آپ خود سوچیں, اس کا ایک لاگ بن رہا ہے, ہماری پروفائلز بن رہی ہیں کسی نہ کسی جگہ پر. ایک لارج اسکیل لیول پر ہمارا ڈیٹا, ہماری پروفائلز بلڈ ہو رہی ہیں ان پلیٹ فارمز کے پاس. جن ایپس کو ہم یوز کرتے ہیں, ہم سارے اپنے جو یوزج پیٹرنز ہیں ان کو دے رہے ہیں, ان کو بتا رہے ہیں ہم کہ جی ہم کس وقت انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں, ہم کون سی لینگویج بولتے ہیں, ہم کس شہر میں رہتے ہیں, ہماری لوکیشن کیا ہے, مطلب ہم کس چیز کو پسند کرتے ہیں اور کس چیز کو ناپسند کرتے ہیں. یہی ساری چیزیں ہمارے اوپر ہی ایڈز لگانے کے لیے استعمال ہوتی ہیں. اسپیسیفک ایڈز, ٹارگیٹڈ ایڈز, مور اینڈ مور ٹارگیٹڈ ایڈز. مطلب اتنا ٹارگیٹڈ کر دو کہ ہم پروڈکٹ خریدنے پر مجبور ہو جائیں. پہلے کیا ہوتا تھا, ہم کسی شاپنگ مال میں جاتے تھے, ہمارے ذہن میں ہوتا تھا کہ یار ہم نے اس دکان میں جانا ہے, یا تھوڑا بہت سرچ کرتے تھے, وہاں پر گھومتے تھے اور اس ریک پر جاتے تھے جہاں پر ہماری پسند کی چیز پڑی ہوئی ہے. اب وہ ریک خود چل کر ہمارے پاس آتا ہے. مطلب کوئی گھڑی ہمیں پسند ہے, وہ خود چل کے اس کا ایڈ ہمارے پاس آتا ہے کہ یار مجھے خرید لو. یہ دنیا آ گئی ہے. بیسیکلی کنزیومرزم کا زمانہ ہے. یہ جو کیپٹلسٹ ہیں, ہم جتنا زیادہ انٹرنیٹ استعمال کرتے جا رہے ہیں, ہمارے پیٹرنز ان کو پتہ لگتے جا رہے ہیں, اور یہ جتنے بھی کیپٹلسٹ جتنی بھی کمپنیز ہیں ان کو زیادہ فائدہ ہو رہا ہے. یہ بیسیکلی سب کچھ کیوں ہو رہا ہے, یہ کنزیومرزم کو پروموٹ کرنے کے لیے ہو رہا ہے. ہمیں پتہ بھی نہیں, ہم ان کے ہاتھوں بدھو بنتے چلے جا رہے ہیں. یہ آئیڈیا احساس ہوتا بھی نہیں ہے کہ ہم جب پھر دیکھتے ہیں نا کہ یار ہماری 5 سال پہلے کیا زندگی تھی اور آج کیا ہے, پھر ہمیں پتہ لگتا ہے کہ کتنی زیادہ چینج آ گئی ہے ہماری زندگیوں میں. ہم تو غلام بن گئے ہیں صرف پروڈکٹس خریدنے کے لیے کہ یار ہمارا تو دل بھرتا ہی نہیں ہے, یار آج یہ چیز خریدنی ہے, آج یہ چیز خریدنی ہے, یار اس کے پاس یہ ہے تو میرے پاس کیوں نہیں ہے. تو یہ سارا کیپٹلزم اور یہ کنزیومرزم یہ آج کی چیز تو نہیں ہے, یہ تو انہوں نے 50-60 پہلے سب سے بڑی جسے کہتے ہیں نا یہ جو سازش, یہ جو نیو ورلڈ آرڈر, یہ بیسیکلی سب سے بڑی سازش یہی ہے آپ کے خلاف کہ آپ کو یہ جو بڑے بڑے برانڈز ہیں, بڑی بڑی کمپنیز ہیں, یہ آپ کو اپنا غلام بنا رہی ہے کہ مزید آپ پیسہ خرچتے جائیں ان پر. تو یہ پہلے بھی ہو رہا تھا آج سے 50-60 سال پہلے, اب یہ کسی نیکسٹ لیول پر چلا گیا. پہلے یہ ریسرچ کرواتے تھے, مارکیٹنگ جو لوگ تھے ان کی بڑی اہمیت تھی, اور اب جو اہمیت ہوگی آنے والے دنوں میں وہ جو ڈیٹا کے لوگ ہیں نا, جو ڈیٹا کو کس طرح کمپائل کرتے ہیں, ڈیٹا اینالسٹ اور ڈیٹا کو بلڈ کرنے والے مختلف قسم کے ڈیزائنز, اب ان کا فیوچر ہے. اس کی کئی ایگزامپلس بھی ہیں ہمارے پاس کہ کس طرح لوگوں کو مینوپولیٹ کیا جاتا ہے, کس طرح ہمیں بدھو بنایا جاتا ہے. امریکہ کے جو الیکشنز ہم نے دیکھے 2016 کے, جو میں نے اس ویڈیو میں سارا ایکسپلین کیا تھا کہ کس طرح کیمبرج انالیٹیکا نے ڈیٹا لیا فیس بک سے اور انہوں نے امریکن عوام کو مینوپولیٹ کیا, کیونکہ فیس بک کی وجہ سے لوگوں جو فیس بک یوز کرتے تھے ان کے لائکس, ڈس لائکس, انٹرسٹ وغیرہ تو ان کو پتہ تھے. تو پھر ٹارگیٹڈ ایڈس کیے گئے, جو کنفیوزڈ ووٹرز تھے ان کے دماغ بدلے گئے, اور اس طرح مطلب امریکن عوام کو بدھو بنایا گیا. تو یار آپ خود سوچ لیں کہ ہم لوگ کس کھیت کی مولی ہیں. اس کے علاوہ دوسری ایگزامپل میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتائی تھی ٹک ٹاک کی. ٹک ٹاک کس طرح آرٹیفیشل انٹیلیجنس, مشین لرننگ, ڈیٹا کی بیس پر وہ آپ کو مزید پرسنلائز کانٹینٹ دکھاتا ہے جو آپ کو پسند ہوتا ہے. اور یہی وجہ تھی ٹک ٹاک کی ایک میسو سکسیس کی, اتنے
छोटे टाइम में, मतलब एक शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में उन्होंने कितना ज़्यादा सक्सेस हासिल की टिकटॉक ने। और ये कार्रवाई बड़े मज़े से, बड़े पुरसकून अंदाज में हो रही है। मतलब हमें पता भी नहीं लगता, हम सुबह उठते हैं, सारा दिन इंटरनेट यूज़ करते हैं, फिर सो जाते हैं, हम अपने लाइक्स एंड डिसलाइक्स उनको बता देते हैं। ये सब कुछ एक वर्चुअल वर्ल्ड में हो रहा है, मतलब ये कोई फिजिकली आपके साथ नहीं हो रहा, ये सारी कार्रवाई ऑनलाइन हो रही है। और इसी तरह ई कॉमर्स के जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो भी फल फूल रहे हैं, उनकी भी जो मार्केट प्लेस है वो वसी होती जा रही है, उनकी जो सेल्स हैं उनमें इजाफा होता चला जा रहा है। और कोविड से हमने देखा कि कोविड में जो ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म्स हैं उन्होंने कितनी ज़्यादा तरक्की की, कितनी ज़्यादा उनकी सेल्स में इजाफा हुआ। एक तरफ तो हम ये कैपिटलिस्ट सिस्टम के गुलाम बनते चले जा रहे हैं, कंज्यूमरिज्म में इजाफा हो रहा है, हमारी जेबों को किस तरह लूटा जा रहा है हमें पता भी नहीं लग रहा। दूसरी तरफ इसका एक और बहुत बड़ा एक पोटेंशियल थ्रेट ये है कि सर्विलेंस, ये जितनी भी दुनिया की गवर्नमेंट्स हैं, जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, आप पर जो सर्विलेंस है इस डेटा की बेस पर वो मज़ीद स्ट्रॉन्ग करती चली जा रही है, वो भी आपको नहीं पता। मतलब आप एक सिनेरियो सोचें कि यूनाइटेड स्टेट्स में एक मीटिंग हो रही है जिसमें उनका प्रेसिडेंट भी है, आजकल तो खैर प्रेसिडेंट के बड़े बुरे हालात हैं वहाँ पर, प्रेसिडेंट है, टेक जायंट्स के चीफ हैं ये ज़करबर्ग वगैरह, दूसरा आपका वहाँ पर CIA चीफ भी बैठा है, और वॉल स्ट्रीट जर्नल जहाँ पर सारी दुनिया की टॉप कंपनीज हैं, वॉल स्ट्रीट का चेयरमैन बैठा है। अब हमें क्या पता कि ये ज़करबर्ग वगैरह ये कितना डेटा फराहम करते होंगे CIA चीफ को और कितना डेटा देते होंगे ये वॉल स्ट्रीट में बैठी कंपनीज को। तो दो तरफ से हमें मतलब लूटा जा रहा है, एक तो हमारी जेबों को लूटा जा रहा है, दूसरा हमारी जो प्राइवेसी है उस बेस पर मतलब किसी को भी किसी भी शक की बेस पर उठाया जा सकता है। यूनाइटेड स्टेट्स में हम सबको पता है इन्होंने क्या किया 9/11 के बाद, तो जितना डेटा उस वक्त उनके पास था उस बेस पर लोगों की सर्विलेंस की बड़ी शदीद किस्म की। चाइना में भी अब ये हो रही है, बड़े एक्सट्रीम लेवल पर कई जगहों पर हो रही है, जो बड़े बड़े शहर हैं उनके, और अब यही काम अमेरिका भी कर रहा है। वैसे तो ये चाइना पे क्रिटिसाइज़ करते हैं लेकिन खुद भी अब यही कर रहे हैं। ये मुमकिन है कि अगर आप अमेरिका में लैंड करें तो वहाँ की जो FBI है या CIA है उनके पास आपकी प्रोफाइल होती है, उनको पता होता है कि यार इसके क्या लाइक्स हैं, इसके क्या डिसलाइक्स हैं, किसको पसंद करता है, ये कोई पोटेंशियल तो नहीं है या पोटेंशियल कोई इसमें मसला तो नहीं है, तो वो पहले ही फिर आपको धर लेते हैं और फिर सही आपकी क्वेश्चन आंसर आपसे करते हैं, आपकी बहुत ही सख्त किस्म की वो इंटेरोगेशन करते हैं। तो इस दुनिया में अब हम रह रहे हैं और यही इस दुनिया की रियलिटी है। अब हमें क्या पता कि मार्क ज़करबर्ग कितना डेटा फराहम करता होगा CIA को या FBI को या वॉल स्ट्रीट वालों को, हमारा डेटा जो हम हमारे यूजेज पैटर्न्स हैं उसकी बेस पर जो हमारी प्रोफाइल्स हैं वो कितना बेचते होंगे, ये तो हम सबको पता है। इनके खुफिया भी कुछ मुआहदे हैं यूनाइटेड स्टेट्स की जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है उनके साथ। तो मतलब आप ये भूल जाएं कि उनके पास आपका डेटा नहीं है, उनके पास आपकी सारी चीज़ें हैं, मतलब उनको सब कुछ पता है, आपके फेवरेट म्यूजिकल बैंड का भी उनको पता होगा क्योंकि फेसबुक ये सारी चीज़ें आपसे पूछता है। और अब तो चीज़ नेक्स्ट लेवल पर चली गई है, व्हाट्सएप पे तो आपकी इतनी ज़्यादा पर्सनलाइज इन्फॉर्मेशन होती है, आपके कॉन्टैक्ट्स होते हैं, आपके यूजेज बिहेवियर्स होते हैं, वो सारा अब उनके पास जाएगा। इंशाल्लाह किसी दिन हम ये डिटेल में वीडियो बनाएंगे, ये जो डेटा है इसको किस तरह पॉजिटिव वे में इस्तेमाल किया जा सकता है, हमारी गवर्नमेंट इसमें उसको किस तरह अपना किरदार अदा करना चाहिए, और मज़ीद कुछ पोटेंशियल इसके नुकसानात मैं आपको बताऊंगा जो बहुत ही खौफनाक हैं, जो कि दुनिया में कई जगहों पर उनको प्रैक्टिस किया उसको करना शुरू हो गई हैं गवर्नमेंट्स। अभी मैंने आपको सिर्फ ऊपर वाली बातें बताई हैं, अभी ये टॉपिक बहुत वसी है, ये बहुत ज़्यादा डिस्कशन मांगता है। इस वक्त जो सबसे ज़्यादा मेरे हिसाब से जो बड़ा दुनिया का सबसे बड़ा जो मसला बनने जा रहा है वो यही है, डेटा प्रोटेक्शन, डेटा प्राइवेसी लॉज। और इस हवाले से अफसोस के साथ है कि कुछ गवर्नमेंट्स बिल्कुल भी इसको सीरियस नहीं ले रही। पाकिस्तान की बात करें, मुझे नहीं पता कि किस लेवल पर अंडरस्टैंडिंग है गवर्नमेंट की, होनी चाहिए। हम रिक्वेस्ट करते हैं जो भी कोई ये देख रहा है गवर्नमेंट तक ये बात पहुंचाए कि डेटा प्रोटेक्शन के हवाले से कितनी ज़्यादा सीरियसनेस की ज़रूरत है। ये जो अभी ये व्हाट्सएप ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी निकाली है, मज़े की बात ये है कि इसमें यूरोप और UK इंक्लूड नहीं है। क्यों? उनके स्ट्रॉन्ग डेटा प्रोटेक्शन के लॉज हैं अपने सिटीजन्स के, वो सबसे पहले वो अपने जो शहरी हैं उनका दिफा करते हैं, उन्होंने सही लताड़ा हुआ है फेसबुक वगैरह को। अब मसला ये है कि हमारी गवर्नमेंट अभी उस पोजीशन में नहीं है, वो मैंने इस वीडियो में पहले भी बताया हुआ है कि हमें अभी अपना जो सिस्टम है उसको सबसे पहले उसको बेहतर बनाना है, अपना ओवरऑल लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, डेटा प्राइवेसी के लॉज, टेक का इंफ्रास्ट्रक्चर, तब और ओवरऑल हमारी इकोनॉमी, तब हम उस पोजीशन में होंगे कि हम उनको आंखें दिखा सकते हैं। तो बैन करना बड़ी ही आसान चीज़ है कि जी बैन कर दो,
کیونکہ اس میں زیادہ سوچنا نہیں پڑتا نا, یہ ساری پالیسیز بنانے کے لیے دماغ لڑانا پڑتا ہے, نیگوسیشنز کرنی پڑتی ہیں. تو افسوس کے ساتھ ہمارے لوگوں میں یہ ایبلٹی بہت کم ہے, اور ان کو اینڈ پہ نظر کیا آتا ہے کہ جی بین کر دو. مطلب بین کرنے کے بعد آپ کہاں جائیں گے, پھر اس کا یہ بھی نقصان ہے کہ آپ انٹرنیٹ سے ہی کٹ ہو جائیں گے. لیکن ابھی جو نان سیریسنس میں دیکھ رہا ہوں حکومت میں اور باقی کچھ جگہوں پر, مجھے بڑا ڈر لگتا ہے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ 5 سے 6 سال یا ہو سکتا ہے 2 سے 3 سال بعد چیزیں اتنی زیادہ بگڑ جائیں ڈیٹا کے حوالے سے کہ ہڑبڑا کر یہ بین ہی کر دیں, پورے انٹرنیٹ کو بین کر دیں. کیونکہ پھر ہو سکتا ہے کہ سیکیورٹی کے اتنے زیادہ ایشوز ہمارے بڑھ جائیں گے کہ یہ تنگ آ کے کہیں گے لیٹس بین آل دی انٹرنیٹ. تو اس ٹائم سے بچیں, ابھی اس حوالے سے سوچنا شروع کریں, تب آپ کے پاس 5 سے 6 سال بعد کوئی سلوشن نکلے گا. یہ بہت سیریس بات ہے. یہ جو مسئلہ ہے نا ڈیٹا کا, یہ اب کریٹ ہو رہا ہے, اور یہ آپ دیکھیں گے 1-2 سال تک یہ پہاڑ بن جائے گا. اور اس سے پہلے کہ کوئی ایکسٹریم ہم سٹیپ لیں, آپ اس کا سلوشن نکالیں. ہمارے ہاں جنرل لا اینڈ آرڈر کی سچویشن وہ اتنی بہتر نہیں ہے. ابھی ڈیٹا پرائیویسی پالیسیز تو بہت بعد کی بات ہے, لیکن اس پر حکومت کو سوچنا پڑے گا, کیونکہ جو ساری ٹیک ہے اس پر بیس کر رہی ہے آپ کے ڈیٹا پر. مطلب یہ پاکستان کے عام سٹیزنز کا ڈیٹا, پاکستان کے فوجیوں کا ڈیٹا, پاکستان کے حساس اداروں میں جو کام کرتے ہیں ان کا ڈیٹا, ان سب کی پرائیویسی کے لیے ضروری ہے کہ حکومت اس سارے معاملے پر مل بیٹھے اور اس کا کوئی حل نکالے. کیونکہ ہم ابھی یہ ایک لائن سن رہے ہیں کہ ڈیٹا از دا نیو آئل. آج سے 50-60 سال پہلے جس کے پاس زیادہ تیل ہوتا تھا, جس کے پاس زیادہ آئل ہوتا تھا, وہ بہت بڑی پاور سمجھا جاتا تھا. آج ڈیٹا از دا نیو آئل. ڈیٹا کی پاور سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. چائنا کے پاس ڈیٹا ہے بہت بڑی پاپولیشن کا, یونائٹڈ اسٹیٹس کے پاس ڈیٹا ہے. تو یہ لوگ اس سے پہلے کہ ہمیں چھوٹے چھوٹے کنٹریز کو مینوپولیٹ کرنا شروع کر دیں, ہمیں اپنے ڈیٹا پروٹیکشن کے حوالے سے ابھی مل بیٹھنا ہوگا, اور اس حوالے سے کوئی سلوشن نکالنا ہوگا ان کے ساتھ بیٹھ کر. ڈیٹا کے حوالے سے جو بھی گورنمنٹ اپنے شہریوں اور اپنے ملک کا جو دفاع کر گئی اور پالیسیز کو ان کے فائدے کی ڈائریکشن میں انہوں نے کنورٹ کر دیا, تو وہی ملک جیتے گا آگے, اسی کا فیوچر ہے. ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ ڈیٹا پرائیویسی کے حوالے سے آپ کے کیا خیالات ہیں. یہ جو واٹس ایپ اپنا سارا ڈیٹا فیس بک کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہے اور اس کو یوز کرنے جا رہا ہے آپ کو زیادہ ٹارگیٹڈ ایڈز دکھانے کے لیے, کیا آپ مطلب اس سے آپ کو کوئی مسئلہ ہے یا آپ اس سے اوکے ہیں, یا آپ فیوچر میں پلان کر رہے ہیں کہ واٹس ایپ کا کوئی آلٹرنیٹیو دیکھیں گے, کسی دوسری ایپ کی طرف شفٹ ہوں گے؟ کامنٹ کیجیے. اس کے علاوہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ ہی وہ بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ وہ سٹوریز دنیا بھر سے اور پاکستان سے جن کی مین اسٹریم میڈیا پر پراپر کوریج نہیں ہوتی, ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو آپ تک ٹائم پہ پہنچ جائیں.